غزہ پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے والے اسرائیل میں خود ہی پھوٹ پڑ گئی۔ غزہ کے نہتے مسلمانوں کی امداد بند کرنے والے اسرائیل کے اندر خود ہی غذائی قلت پیدا ہو گئی۔ اسرائیلی عوام شدید معاشی دباؤ کا شکار ہو گئے۔ لاکھوں اسرائیلی خاندان خیراتی اداروں کے کھانوں پر زندگی گزارنے پر مجبور ہیں۔ اسرائیلی پارلیمنٹ کے رکن مائر کوہن نے نیتن یاہو حکومت پر غصہ اتار دیا۔ انہوں نے کہا کہ نیتن یاہو کی حکومت کی معاشی پالیسیوں سے مہنگائی عروج پر پہنچ گئی ہے۔ خیراتی اداروں کے سامنے ہزاروں شہریوں کی قطاریں معمول کی بات بن چکی ہے۔ حکومتی غفلت کے سبب کئی اسرائیلیوں کو ایک وقت کا کھانا بھی دستیاب نہیں۔ اسرائیل میں ہر 3 خاندانوں میں سے ایک انتہائی غربت کی زندگی گزار رہا ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے غزہ کی امداد بند کرنے کے حوالے سے کہا کہ 1 ماہ سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے اور اب تک وہاں امداد کا ایک قطرہ بھی نہیں پہنچا۔ غزہ قتل گاہ بن چکا ہے۔ جنگ سے متاثرہ علاقے میں نہ خوراک، نہ ایندھن، نہ دوا، نہ ہی تجارتی سامان کچھ بھی داخل نہیں ہوا۔ اسرائیل کی جانب سے امداد کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنے کے حوالے سے انہوں نے نئے مجوزہ نظام کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یہ نظام امداد کو محدود کرنے کی کوشش ہے۔ غزہ پر ظلم کیا جا رہا ہے۔